अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम कैपिटल टॉक में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद जुनैद। हामिद मीर साहब अपनी मामूल की सालाना छुट्टियों पर हैं। इस दौरान इस प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है। आज के प्रोग्राम के आगाज़ में ही सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा अहम खबर है वो साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई है और इसके लिए उन्हें बाज़ाब्ता चार्जशीट भी कर दिया गया है। इल्ज़ामात उन पर बहुत संगीन है और इसके मुल्की सियासत पर भी गहरे असरात हो सकते हैं। एक ऐसी बात इस कार्रवाई के पीछे छुपी है जिसकी शायद किसी को तवक्को नहीं थी। इसके अलावा अदालतों में भी अहम केसेस की समाअत हुई और 9 मई से मुतालिक भी आज एक बड़ी खबर है, जहां PTI ये कह रही है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाएगी। वहाँ जमीयत उलमा इस्लाम भी इस वक्त अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई है कि अगर मदारिस के मामले पर उनका मौक़िफ़ नहीं माना जाता तो फिर वो भी इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। क्या होगा इस पर और आज की इस बड़ी खबर के असरात क्या होंगे, उसके लिए हम बात करेंगे। इन तमाम इशूज़ पर डॉक्टर सेनेटर अफनानुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। हाफिज़ हमदुल्ला रहनुमा JUI हमारे साथ कैपिटल टॉक के स्टूडियो में मौजूद है। मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब दिफाई तज्ज़ियाकार है, हमारे आज के इस प्रोग्राम में शामिल हैं। तो अफनानुल्लाह साहब, ये ऐसी खबर है जिसके बारे में कई महीनों से कहा जाता था मुख्तलिफ औकात पर कि ऐसा हो नहीं सकेगा और कभी होता नहीं है एहतसाब खुलकर। तो आज ये ख़बर आना जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद से मुताल्लिक और उनके ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की तारीख भी बताई कि 12 अगस्त से कार्रवाई चल रही है। तो हुकूमती हलकों में तो काफ़ी मुसरत की बात होगी, चूँकि शायद हुकूमत बहुत ज़्यादा इन्हिसार कर रही थी इस तरह की किसी कार्रवाई के होने पर। जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये एक अच्छी ख़बर है मुल्क के लिए भी, अफवाज के लिए भी। और उसकी वजह यह है कि अगर कोई भी अपने ओथ से बाहर जाके या अपने मैंडेट से बाहर जाके काम करता है और बग़ैर किसी मतलब कि सरपरस्ती के, रियासत की या हुकूमत की सरपरस्ती के बगैर ये करता है, तो उस चीज़ को जो है वो कोई स्टेट बर्दाश्त नहीं कर सकती। और वही आपने अब इस मामले में देख लिया है कि ये एक बड़ा मुश्किल काम था। और मैं खराज तहसीन पेश करूँगा जिन लोगों ने ये कड़वी गोली जो है वो निगली है, क्योंकि ये आसान नहीं था, ये बहुत मुश्किल काम था। और ये एक लैंडमार्क जो है वो आप समझ लें कि सिचुएशन है जिसके अंदर एक फॉर्मर DG ISI, एक इंतहाई ताकतवर जनरल जो जिसका सिक्का बोलता था इस मुल्क में, सही बात जो है आप मतलब आपको याद, सब कौन किसको याद नहीं होगा, बल्कि तो वो अपने वक्त में बहुत ताकतवर भी थे और उन्होंने बहुत सारे काम भी किए जो कि उनको नहीं करने चाहिए थे। तो उनको जो है वो अब कानून जो है उसके अंदर वो आ गए हैं और उनका एक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो रहा है। तो मैं ये समझता हूँ ये अच्छी बात है। मियां मोहम्मद नवाज़ साहब ने तो इनका नाम 2017 में लिया था, अगर आपको याद है। सबसे पहले अगर इनका नाम साहब का किसी ने लिया है तो मियां मोहम्मद नवाज़ साहब ने लिया था कि हमारी हुकूमत गिराने में और हमारे ख़िलाफ़ साजिश करने में ये सबसे आगे थे। तो मेरा ये ख्याल है कि एक बड़ा क्लियर मैसेज गया है तमाम रैंक एंड फाइल को भी कि आप जो है वो आपका जो मैंडेट है आप उससे बाहर नहीं जा सकते, आपकी जो ओथ है आप उससे बाहर नहीं जा सकते। और कोई शख्स, कोई इदारा और कोई सियासी जमात पाकिस्तान से बड़ी नहीं है। सबसे बड़ा पाकिस्तान, ये मुल्क है तो हम हैं। इस मुल्क की सालमियत जो सबसे समझते हैं कि इसकी शुरुआत अब यहाँ से है आगे। देखें, उसकी वजह यह कि देखें ना, कहते हैं ना कि अगर आपने किसी भी निज़ाम में देखना हो कि वो उसमें कितना इंसाफ है, तो आप ये देखेंगे ताकतवर लोगों को पकड़ा जाता है कि नहीं पकड़ा जाता। तो इस मुल्क में वज़ीर-ए-आज़मों के साथ, सदर वगैरह और भी लोगों के साथ तो होता रहा है। आर्मी चीफ़ के साथ भी हुआ है परवेज़ मुशर्रफ के केस में, लेकिन DG ISI जो है ये पहला केस है जिसके अंदर ये हुआ। तो ये बहुत एक लैंडमार्क सिचुएशन है। हुमायूं साहब, अब जैसे ही ये ट्रायल की बात आती है और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की बात होती है, तो सबसे पहली बात कहीं से सामने आए तो वो आती है कि तहरीक इंसाफ के लिए भी मुश्किलात बढ़ेंगी, चूँकि जो इल्ज़ामात हैं फैज़ हमीद साहब पर, उसकी डायरेक्ट बेनिफिशरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी या किसी हद तक इस वक्त भी है। बहुत ज़्यादा फिर मुश्किलात बढ़ सकती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। आपकी जमात में क्या इस वक्त बात हो रही है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, मैं सिर्फ चीज़ों को ज़रा मुख्तलिफ एंगल से देखता होता हूँ। मतलब देयर इज़ ऑलवेज़ अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू। ठीक है, अभी अफनान साहब कह रहे थे कि अगर सरपरस्ती ना हो इदारे की तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो मेरा सवाल उठता है कि अगर
ادارہ سرپرستی کر رہا ہو کسی عہدے کی تو کیا اس کے بعد کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن جائز ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا نمبر 2, طاقت DGISI میں نہیں ہے, طاقت اس ادارے میں جس ادارے کا عہدہ DGISI نے سنبھالا ہوا ہے. اٹ از نو ڈاؤٹ اے ویری امپورٹنٹ پوزیشن ان دیٹ ادارہ, لیکن طاقت ادارے کی ہے جو ٹرانسلیٹ ہوتی ہے اس پوزیشن کے اوپر, چاہے وہ ہو چاہے کور کمانڈر کو. اگر وہ ادارہ اس سیٹ کو تقویت نہیں دے گا, اس سیٹ کے پاس پاور نہیں ہوگی, تو پاور اس کے پاس ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جنرل یہ میاں نواز شریف صاحب نے جنرل فیض حمید کا سب سے پہلے 2017 کو نام لیا تھا. میاں نواز شریف صاحب نے جس کا نام لیا تھا وہ جنرل باجوہ صاحب تھے. مینلی جو مین فرنٹ تھے انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا, ہمیشہ ان کو مخاطب ہوئے ہیں. اور جنرل باجوہ صاحب وہ تھے کہ جن کو خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے کہ 2019 میں انہوں نے ساری پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھا کر کے کہا کہ ہم عمران خان کو ہٹاتے, پنجاب میں یہ اور وہ فلانا, اور اس کی تصدیق مولانا صاحب کی پارٹی نے بھی کی. مولانا صاحب نے خود کہا ہے کہ ہاں آئے تھے ہمارے پاس. بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہاں یہ ہوا تھا. سب جتنے بھی اس وقت کی جو اپوزیشن پارٹی تھی ان سب نے یہ کہا اس طرح ہوا تھا. کیا وہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ تھا؟ کیا وہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن نہیں تھی؟ لیکن حمایت تو تحریک انصاف فیض حمید صاحب کی کرتی رہی ہے. دیکھیں جنرل فیض حمید واز اے DGISI آف دا دین پرائم منسٹر. وہ پرائم منسٹر کسی بھی ایک پوزیشن ہو, چاہے وہ DGISI ہو, چاہے DGC ہو, چاہے وہ چیف آف آرمی سٹاف ہو, چاہے وہ چیف آف نیول سٹاف ہو, چاہے وہ چیف آف ایئر سٹاف ہو, یہ ساری وہ پوزیشنیں جو اپنی بحیثیت اپنی پوزیشن کے یہ ایسٹس ہیں. ان لوگوں نے سٹیبلائز کیا ہوتا ہے, ان لوگوں نے ہر جگہ پہ مورچے سنبھالے ہوتے ہیں اور یہ مختلف جگہوں کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. وہاں پہ جو اسپیشلی جو ایکسٹرنل جو تھریٹس ہیں جو کہ سب سے زیادہ ہیں پاکستان کو, انہوں نے ان کو روک کے رکھا ہوتا ہے. سو دے آر دی ایسٹس. اور جو بعض ہوتے ہیں نا, جیسے ہاکی میں یا جیسے اس میں آپ کی بعض پوزیشنیں ہوتی ہیں, فٹ بال میں آپ کا جو سینٹرل پوزیشن ہوتی ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے DGISI is that central position جس نے ہر طرف ہر ادارے کو فیڈ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ they are the eyes and ears of the whole country. آپ سوچیں اگر آپ اندھے ہو جائیں, آپ بہرے ہو جائیں, آپ محسوس نہ کر سکیں تو آپ کیا کریں گے؟ وہ آدمی جو اندھا ہے, جو بہرا ہے, جو سن نہیں سکتا, وہ کسی کے ساتھ کیا لڑے گا؟ یہاں پہ جو چارجز ہیں اور ایلیگیشنز ہیں وہ اس سے بالکل مختلف ہے. اور اگر آپ کی بات سامنے رکھے تو فیصل وابڈہ صاحب نے ایک پیش گوئی کی تھی, اس سے متعلق اظہار خیال کیا تھا, وہ آپ کو دکھاتے ہیں. 14 تاریخ کو انہوں نے کہا نافرمانی کریں گے, اور 14 تاریخ کی ڈیٹ اس لیے ڈیسائیڈ کی ہے کیونکہ ان کے حساب سے فیض حمید صاحب کی جو لیگل پروسیڈنگز ہیں وہ اس کے بعد ہونی, تو اپنی طرف سے پریشر ٹیکٹک کر رہے ہیں, لیکن ان کو بتا دوں گا انہوں نے غلطی کر دی ہے, وہ 14 سے پہلے ہی ہو جائے گا, تو وہ بھی ٹھوس ہو گیا معاملہ. حافظ عبداللہ صاحب, کیا یہ ممکن ہے کہ PTI کا یہ موقف ہو تو اس کو تسلیم کیا جائے کہ ان کا فیض حمید کے ساتھ ایسا کوئی تعلق نہیں تھا جس پہ ان کو سیاسی طور پر فائدہ پہنچایا جا رہا ہو, ان کے ساتھ مل کر کوئی ایسی سازش کی جا رہی ہو جس کی وجہ سے پاکستان کی سیاست میں پاکستان کے ریاستی اداروں کو نقصان پہنچ رہا ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جنید بھائی. دیکھیے, اگر ہم باقی حقیقی طور پر حقیقت کے عینک سے اور آنکھوں سے ہم دیکھیں جنرل ریٹائر فیض حمید صاحب کی دورانیہ پر, تو اس کے 2 حصے ہیں. ایک حصہ وہ ہے جو وہ سروس میں تھا, ایک حصہ وہ ہے جو ریٹائرمنٹ کے بعد. 2 حصے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ سیاست میں مداخلت کیا یہ صرف جرم ہے ریٹائرمنٹ کے بعد, یا اگر وہ DGI ہو اس وقت وہ سیاست میں مداخلت کرے وہاں بھی وہ جرم ہے. اگر فرض کرے کہ یہ ریٹائرمنٹ کے بعد یا بحیثیت کور کمانڈر سیاست میں مداخلت کرے تو وہ جرم ہے. اگر بحیثیت DGC یا بحیثیت DGI وہ ہو تو پھر وہ جرم نہیں ہے. تو یہ کون سی منطق ہے؟ وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جو حلف ملک کا ایک فوجی, ایک سپاہی, ایک جنرل حلف لے رہا ہے تو وہ آئین میں یہ قسم کہہ رہا ہے کہ میں نے سیاست میں مداخلت نہیں کرنا ہے. اب جب ریٹائر ہوتا ہے تو آپ مجھے بتائیے وہ حلف ریٹائرمنٹ کے بعد لاگو ہوتا ہے, مؤثر ہے, یا سروس کے اندر
تو جب سروس کے وقت، سروس کے دورانیے میں وہ سیاست میں دخیل رہا، ان کی بہت سی مثالیں موجود ہیں، اس پر تو ان کی کورٹ مارشل نہیں ہے، لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد جب وہ حلف ان کو متوجہ بھی نہیں ہے اس انداز میں جس انداز میں وہ حاضر سروس تھے، اس پر آپ ان کو سزا دیتے ہیں. تو لہٰذا میں کہتا ہوں کہ یہ وہ کہتے ہیں کہ سرکاری سچ پورا سچ بھی نہیں ہوتا، بلکہ آدھا سچ آدھا اور چیزیں اس میں مکس کرے. تو یہ ایک قسم کی رعایت بھی ہے ریلیکسیشن، اور ایک قسم کی ان کو ایک سزا اور ایک سبق بھی ہے، اور دوسروں کے لیے عبرت بھی ہے. لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ اگر واقعی طور پر آپ نے حساب و کتاب کرنا ہے تو پھر اس میں صرف جنرل فیض بحثیت ڈی جی سی، جس پر الزام تھا کہ 2018 25 جولائی کے الیکشن میں وہ دخیل تھا، گرفتاریوں میں مسلم لیگ کی قیادت کی گرفتاروں میں وہ دخیل تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی شوکت عزیز صدیقی آپ کے سامنے ہیں. فیض آباد دھرنے میں جو جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ آئی اس میں انہوں نے کس کا نام لیا ہے اور اس کے مطابق انہوں نے کیا کیا سزا ہونی چاہیے. تو یہ تمام چیزیں، اور اسی طرح اسمبلی کی اجلاسوں میں قانون سازی میں یہ الزامات اور یہ تحقیقات پھر ناکافی ہیں، یہ بھی ہونی چاہیے تھی یا اس سے پہلے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں اگر سیاست میں مداخلت کی بات ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے. ٹھیک ہے نا، حلف کی خلاف ورزی کی ہے. تو وہ تب ڈی جی سی تھے یا ڈی جی آئی تھے، اس وقت جو وہ کر رہے تھے اس میں تو یہ شامل نہیں ہے، جس کی بنیاد پر ان کو یہ تو ریٹائرمنٹ کے بعد جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس کی بنیاد پر اس کا کورٹ مارشل ہو رہا ہے. یہ ہم میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد صاحب سے پوچھیں گے، لیکن جو چارج شیٹ ہے اس کی تفصیل آپ دیکھ لیں، جو الزامات ان پر عائد کیے گئے ہیں. پاکستان آرمی ایکٹ کی دفعات کے تحت یہ کارروائی شروع کی گئی ہے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی. فیض حمید کے خلاف چارجز میں سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزیاں کرتے ہوئے ریاست کے تحفظ اور مفاد کو نقصان پہنچانا شامل ہے. یہی نہیں، فیض حمید پر سرکاری وسائل کا غلط استعمال اور افراد کو ناجائز نقصان پہنچانا شامل ہے. کورٹ مارشل کے عمل کے دوران ملک میں انتشار اور بدامنی سے متعلق پرتشدد واقعات میں فیض حمید کے ملوث ہونے سے متعلق علیحدہ تفتیش بھی کی جا رہی ہے. فیض حمید پر پرتشدد اور بدامنی کے متعدد واقعات میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل تفتیش ہیں، اور ان پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر کی ایما اور ملی بھگت بھی شامل ہے. اس کی بھی تفتیش کی جا رہی ہے. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد صاحب، یہ کتنا غیر معمولی ہے اس کی خبر آنا ایک ایسی شخص کے خلاف جو کہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے، کور کمانڈر رہے، ان کے خلاف کارروائی ہونا؟ کیا ماضی میں اس نوعیت کی کوئی کارروائی ہوئی ہے اور اس سے آگے کیا ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنید، پہلے تو بہت شکریہ انوائٹ کا. دیکھیں، میں سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ یہ ایک جو بھی خود احتسابی کا جو عمل ہے ادارے کا، اور جو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ انشاءاللہ آگے چلے گا، تو یہ اس کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ دی انسٹیٹیوشن ہیز ٹیکن اپ اے اسٹیپ. اب اس پہ بات چیت ہو سکتی ہے کہ ہم ماضی میں کب سے ان کا تعلق رہا ہے، کون کون اس میں شامل ہے، بٹ ایٹ لیسٹ اس لیول پہ اور اس طرح کی اپوائنٹمنٹ کا یہ اس پہ عمل ہو جانا، اس کی ٹرانسپیرنسی کو یا اکاؤنٹیبلٹی کو کر لینا، اس کو بھی ایک اپریشیٹ کرنا چاہیے، وچ ول ہیلپ دی اسٹیٹ اے اسٹرانگر اینڈ اے بیٹر پاکستان ان دا فیوچر. آپ نے ابھی مجھ سے پوچھا کہ یہ اچھا یہ کوئی انہونی چیز نہیں ہے میری نظر میں. پہلے بھی یہاں پر ایسے واقعات ہوئے ہیں. there were 3 star جرنلز. کچھ عرصہ پہلے 4-5 سال پہلے ایک 3 star جرنل کو 14 سال کی قید ہوئی کچھ ایشوز کے اوپر. اس کے بعد بہت سارے 3 star جرنلز بھی 2 star جرنلز بھی ان کو سزائیں ہوتی رہی ہیں. تو ادارے کے اندر اٹ از ناٹ انہونی. دیکھیں، پاکستان فوج میں ہم نے 35 سے 36 سال سروس کی ہے، تو سیکنڈ لیفٹیننٹ بحیثیت آفیسر، سیکنڈ لیفٹیننٹ سے لے کے جنرل آفیسر تک ہم نے گرو کیا ہے. ایوری ڈے ہم اپنے ذہن میں یہی چیز رکھتے تھے کہ جو ہمارا ایکشن فرام آر اپوائنٹمنٹس یا ہماری جو ہم پہ آپ پاور اس کو کہہ رہے ہیں، بٹ میں پاور کو فوج کے اندر اس کو رسپانسبلٹی لیا جاتا ہے. تو جو بھی جس سیٹ پر بیٹھا ہوتا ہے، جب تک وہ اپنی اس سیٹ کی پاور کے ساتھ اپنی رسپانسبلٹی کو یوز کرتا ہے تو اس کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی. لیکن جب ایک ریڈ لائن کراس ہوتی ہے تو اس کے بعد اس کے خلاف انسٹیٹیوشن عمل پیرا ہوتا ہے اپنے آئین اور قانون کے مطابق. پرسنلی میرے نزدیک سب سے پہلے پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے، اس کے بعد پاکستان کی اسٹیٹ ہے، اور اس کے بعد انسٹیٹیوشن ہے. اس کے بعد یہ پولیٹیکل آسپیکٹس، ہمارے سوشل آسپیکٹ، بیڈ گورننس، کس نے ایکشن لیا کس نے لیا، ہمیں اس پہ جو پازیٹیوٹی یا لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل. دیکھیں، ابھی تو یہ ان پہ چارج فریم ہوا ہے. آیا یہ سارا سچ ہے یا نہیں، یہ بھی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں پورا پروسیجر ہوگا، پورا جو انصاف کے تقاضے ان کو پورا کیا جائے گا. ہی ول ہیو دی فیسلٹی آف ہز اون لائرس.
وٹنسز آئیں گے, پروزیکیوشن کے وٹنسز آئیں گے, ڈیفنس کے وٹنسز آئیں گے, کراس ایگزامینیشن ہوگا. اگر ان کو سزا ہو بھی جاتی ہے تو چیف آف آرمی اسٹاف اس سزا پہ اپنا ایکشن لے سکتے ہیں, ڈیسیژن لے سکتے ہیں. پھر یہ جائے گا بورڈ آف اپیل میں. بورڈ آف اپیل میں جب جائے گا تو اس پہ بھی اس سزا, اگر سزا ہوتی ہے اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ جو چارجز ان کے اوپر لگائے گئے ہیں یہ صحیح ہے, تو بورڈ آف اپیل اس کو ختم بھی کر سکتی ہے اور اپنا فیصلہ بھی. اس کے بعد یہ ہائی کورٹ میں جائے گا اور سپریم کورٹ میں جائے گا. میرے خیال میں پاکستان کی عوام اب یہ ڈیزرو کرتے ہیں, جو ہماری اس وقت انوائرمنٹ ہے انفارچونیٹلی, ایک ٹرانسپیرنسی کے ساتھ جو بھی کارروائی ہو اس کی ہر چیز قوم کے سامنے رکھی جائے, اینڈ لیٹ نیشن ڈیسائیڈ کہ آیا یہ صحیح ہوا ہے یا غلط ہوا ہے. اور ہمیں اب اس پہ بلڈ کرنا چاہیے کہ پاکستان کی خاطر ہمارے تمام ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو, تمام اداروں کو اب وقت آ گیا کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق چلے. جیسے عفنان صاحب نے کہا کہ کوئی انڈیویجول کسی انسٹیٹیوشن سے اور کوئی انسٹیٹیوشن پاکستان سے بڑا نہیں ہے. اٹ از اپلیکیبل ٹو آل, تمام پولیٹیکل فورسز, سوشل ریلیجس ادارے. تو اگر ہم اس پہ چلیں گے تو آنے والی جنریشن کو ہم ایک بہتر پاکستان دے سکیں, ورنہ ہم ماضی کے بیگیج میں دبے رہیں گے اور یہی چیزیں ہوتی رہیں گی. ہم بریک پہ جائیں گے, لیکن اس سے پہلے اس وقت دو سوالات ہیں کہ سول نافرمانی کی تحریک کی کال ہے تحریک انصاف کی طرف سے, اور پھر جمعیت علماء اسلام کا اپنا ایک مطالبہ ہے دینی مدارس کے بل کے حوالے سے, اس پر لانگ مارچ ہو سکتا ہے. عفنان اللہ صاحب مختصر اگر آپ بتائیں کہ آپ کی جماعت فیصل لاڈا صاحب کے موقف سے اتفاق کرتی ہے کہ یہ سول نافرمانی کی تحریک کی کال تحریک انصاف کی طرف سے آنا وہ لنکڈ تھی جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ٹرائل سے متعلق؟ دیکھیں, اگر میں جو معاملہ ہے اس کو ویسے دیکھ لوں تو اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر انفارمیشن جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کے پاس پہنچ جاتی ہے جیل کے اندر. ان کو پتہ ہوتا ہے کب کیا ہو رہا ہے, کب کیا نہیں ہو رہا, فرد جرم کس کو کب لگنی ہے, کس کا ٹرائل کب شروع ہونا ہے, ان کے لیے مشکلات کب بڑھ رہی ہیں. تو وہ تو اس کو کون ڈینائی کر سکتا ہے؟ کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. یہ ہوتا رہا ہے کہ ان کو پہلے سے ساری انفارمیشن جو ہے وہ ملتی رہی, گھنٹہ پہ گھنٹہ بھی ملتی رہی ہے. یہ والی بات بھی لوگوں نے کہی ہے کہ ایک گھنٹے بعد بھی ان کو انفارمیشن ملتی رہی ہے. پھر لوگ پکڑے گئے نہیں, وہ لوگ پکڑے گئے نا. دیکھیں نا, دیکھیں آپ ایک بات سمجھیں کہ فارمر پرائم منسٹر کا مقابلہ جیل خانہ جات کا ایس پی نہیں کر سکتا. آپ یہ بات جان, یہ دیکھیں ریئلسٹک ہونا چاہیے, اور وہ ہے بھی ریسورسفل یا کہتے ہیں انہوں نے. تو آپ کو لگتا ہے کہ فیض حمید کے فوجی ٹرائل کے بعد یہ سلسلہ رک جائے گا؟ اس کے اوپر جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ معاملہ سلو ہوگا, ایک دم سے ختم تو نہیں ہوگا, کیونکہ یہ بہت سارے مسائل ایک دم سے ختم نہیں ہوتے, یہ ان کو بہت ٹائم لگتا ہے. لیکن یہ ایک اچھا سٹیپ ہے. ورنہ تو دیکھیں اگر آپ نے یہ نہ کیا تو کل کو تو کوئی بھی باہر نکلے گا, وہ کہے گا سارا ڈیٹا بھی نکالو, سارا کچھ نکالو, میں اپنا پرائیویٹ ایک ایجنسی, یہی انہوں نے کیا ہے بیسکلی, ایک پرائیویٹ ایجنسی کھڑی کر لیتا ہوں, میں اپنی مرضی سے کروں گا فیصلے جو بھی میں نے کرنے. تو یہ تو اگر ہم نے یہ تو اس طرح تو ملک ہی نہیں بچتے اگر آپ اس طرح الاؤ کر دیں. تو یہ تو بہت سیاسی جماعتوں کے موقف کو سامنے رکھیں, جس طرح سے جوڑا جا رہا تھا کہ تحریک انصاف کی سیاست کا انحصار بہت زیادہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے فیصلوں یا ان کی طرف سے ملنے والی مدد پر تھا, تو پھر تحریک جو سول نافرمانی کی تحریک کی کال ہے وہ اب ممکن نہیں ہو سکے گی. ہم ڈاکٹر ہمایوں سے پوچھیں گے, لیکن وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے سول نافرمانی کی تحریک کی کال پر کیا رد عمل دیا ہے وہ دیکھیے. بدقسمتی سے پھر ایک کال دینے کی کوشش کی گئی جس کو انہوں نے کہا کہ سول ڈس اوبیڈینس, اس سے بڑی پاکستان کے ساتھ دشمنی اور کیا ہو سکتی ہے. لیکن الحمدللہ ہمارے یہ ریمیڈنس ہماری بڑی ہیں, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرے گا پاکستان ضرور اپنا مقام حاصل کرے گا. واعظ صاحب وہ کہہ رہے ہیں تو ملک دشمنی ہے سول نافرمانی کی تحریک کی کال دینا, اور پھر ماضی میں بھی بانی پی ٹی آئی جب بل وغیرہ جلاتے رہے اس سے بھی بہت لنک کیا جا رہا تھا. آپ اتفاق کرتے ہیں اس طرح کی کال سے, چونکہ پارٹی کے اندر سے بھی بڑی خبریں آ رہی تھی, اور پھر اب آج کی اس خبر کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ کال آگے نہیں چلے گی, چونکہ تحریک انصاف کو اگر کسی طرح کی مدد حاصل تھی تو اب اس کی بھی امید ختم ہو جائے گی ان کو. دیکھیں مجھے ایک عجیب سی بات لگی ہے. ابھی سینیٹر عفنان صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک ایکس پرائم منسٹر کو جیل کے اندر جو اس وقت اداروں کے اور پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ کے قریب ان سب کے اندر ہے, اور اس ایک شخص کو ساری انفارمیشن لمحہ بلمحہ مل رہی ہے. اس کے دو مطلب ہیں, یا وہ واقعی بہت پاورفل آدمی ہے, اور یار یہ لوگ بہت نکمے ہیں کہ یہ اپنا کام ہی نہیں کر سکتے. ان کو یہ نہیں پتا
how to control the information. They do not deserve to be in that seat. اگر آپ نے ایک چیز نہیں بتانی مجھے اور آپ کے کیمرہ مین وغیرہ آ کے میرے کان میں بتا جاتے ہیں, یہ پورے جیو کو بند ہو جانا چاہیے کہ ہاؤ انکمپیٹنٹ دس سسٹم از. اور یہی وجہ ہے کہ جو اصل پاکستان کے ساتھ جو ظلم ہے, وہ ظلم یہ نہیں ہے کہ یہ جو جس کی آپ بات کریں کہ سول نافرمانی, وہ اپنی جگہ پہ ایک ڈبیٹ ہو سکتی ہے, پولیٹیکلی اس کے بات چیز ہو سکتی ہے, لیکن اصل ظلم یہ ہے کہ ان لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے. جب آپ کا مالی ہی اپنے درختوں کو دیمک لگانا شروع کر دے, مجھے ایک بات بتائیں, وہ بندہ زیادہ خطرناک ہے یا وہ بندہ جو کہے کہ یار ان کو کھاد نہ دو؟ تو احتجاج کی کال, دھرنے کی کال, سول نافرمانی کی تحریک کی کال تو ان کی طرف سے آ رہی ہے. سن لے, میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں. وہ تو کال کی ایک بات ہے نا, کال کی بات کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہم آپ کے ساتھ, ہم نے یہ ایک کمیٹی بنائی ہے اور آپ ہمیشہ کہتے تھے کہ بھئی آپ گورنمنٹ کے ساتھ بات نہیں کرتے, تو ہم کہتے ہیں یہ کمیٹی ہے, آؤ بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اب بیٹھ کے بات کیا کرنا ہے, اس کے لیے چونکہ پاور انفارچونیٹلی ان کے پاس ہے, ٹھیک ہے, تو ہم یہ کہتے بظاہر, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک چیز ہے کہ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں, اب پولیٹیکل پرزنر کون ہوتا ہے؟ میرے اوپر 15 دنوں کے اندر 200 کیسز بن گئے, تو مطلب عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے نا. مطلب بعض لوگوں کو نہیں پتہ کہ عقل کیا ہوتی ہے, لیکن ویسے عقل بھی چیز ہوتی ہے کہ آپ 200 کیسز اگر 15 دنوں میں بن جائے تو وہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ ہوتے ہیں. جب سارے کورٹس آپ کو بیل دے دیں اور اسی دن رات کو ایک اور کیس بن جائے, یہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیس کہلائے جاتے ہیں. ہاں, ان کا نام آپ ضرور کچھ کر لیں. وہ کہتے ہیں کہ سارے پولیٹیکل کیسز کو ختم کریں, یہ نہ کریں کیس ختم کریں, ان کو بیل پہ رہا کر دیں, اور اس کے بعد جو کیسز ہیں, جن کے اوپر کیسز ہیں, ان کو انڈیپینڈنٹ طریقے سے آپ پتہ کروا لیں. بریک پہ جانا ہے, لیکن وہ سوال اپنی جگہ ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک کا فیصلہ صحیح ہے نہیں. حافظ حمداللہ صاحب سے پوچھیں گے, چونکہ ان کی جماعت بھی ایک احتجاج کی کال دے چکی ہے, جس کے لیے وہ انتظار کر رہے ہیں کہ حکومت کیا اقدامات کرتی ہے. اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. پروگرام کیپٹل ٹاک میں ایک بار پھر خوش آمدید. ایک طرف تحریک انصاف کی طرف سے سول نافرمانی کی تحریک کی کال موجود ہے, جس پر ابھی فیصلہ نہیں کیا گیا, لیکن دوسری جانب جمعیت علماء اسلام بھی اپنے موقف پر ڈٹی ہے کہ اگر دینی مدارس کا معاملہ حل نہیں ہوتا تو مارچ کیا جائے گا اسلام آباد کی طرف. اس سے متعلق ایک اہم پیش رفتی ہوئی جو کہ تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر صاحب کے بیان میں سامنے آئی ہے. ہم نے ایک آفر دی ہے, لیکن حکومت کے ابھی کوئی رسپانس نہیں آیا ہے. اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ وہ لاک ڈاؤن ہوگا. ہمارے پاس بہت کافی آپشنز ہیں احتجاج کو آگے بڑھانے کے لیے. ہماری کل بات بھی ہوئی تھی مولانا سے, ہم اس کے ساتھ رابطے میں ہیں. مشترکہ اپوزیشن جو ہے نا ہم آگے بڑھائیں گے, کیونکہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ ایک فاشسٹ حکومت ہے, اور اس فاشسٹ حکومت کے خلاف جو ہے نا تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا. حافظ حمداللہ صاحب, کیا آپ اتفاق کرتے ہیں سول نافرمانی کی تحریک کی کال سے, اور پھر تحریک انصاف اور آپ کی جماعت ساتھ چل سکتے ہیں اس موقع پر؟ دیکھیے جنید بھائی, جو سول نافرمانی کا اعلان پی ٹی آئی کر چکی ہے, یہ تو پی ٹی آئی کا فیصلہ ہے. ان کی احتجاج کی نوعیت, ان کی شکل, ان کا طریقہ کار اور حکمت عملی, وہ ان کی منصوبہ بندی ہے. لیکن ایک بات ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب نے سکر کے جلسے میں بھی یہ کہا کہ اگر فرض کرے پی ٹی آئی کے بھائی اور دوست ہم سے احتجاج کے سلسلے میں یا کسی اور سلسلے میں مشاورت کرنا چاہے تو انشاءاللہ ہم دیانت کے ساتھ مشورہ بھی دیں گے. لیکن جمعیت علماء اسلام نے سول نافرمانی کے بارے میں پی ٹی آئی کی اس طریقہ احتجاج سے اتفاق نہیں کرتی جمعیت علماء اسلام. باقی تو ان کا اپنا فیصلہ ہے, کیونکہ اس سے ملک کو بھی نقصان ہوگا, قوم کو بھی نقصان ہوگا, اور سب سے زیادہ ملک کو اگر ایک طرف رکھے, قوم کو ایک طرف رکھے, پی ٹی آئی کو خود زیادہ نقصان ہوگا. لیکن فیصلہ ان کا ہے, ان کی. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک جمعیت علماء اسلام احتجاج کرنے جا رہی ہے, دیکھیں وہ ایک اوپن کیس ہے. ایک قانون پاس ہوا ہے پارلیمنٹ سے, سینٹ سے, تمام پارٹیوں نے اس پر اتفاق کیا ہے دینی مدارس کی رجسٹریشن کے بل پر, لیکن اس کے بعد حکومت بھی مکر گئی, ایوان صدر بھی انحراف کر گئے. وہ کیوں کر گئے؟ پھر اس کے بعد حکومت ایک طرف ہمارے ساتھ بیٹھ کے نیگوسیٹ کرتے ہیں,
मुज़ाकरात करते हैं, फिर इकट्ठे जाके जाते हैं, फिर वही हुकूमत ये भी कहते हैं कि ये तो हमने नहीं किया, ये तो ऐवान सदर से हुआ है, उन्होंने रिजेक्ट किया है, उन्होंने एतराज़ात लगाए, हमने तो साथ दिया। लेकिन फिर वही हुकूमत जब मंजूरी के में भी साथ होते हैं, मुशावरत में भी साथ होते हैं और इल्ज़ाम भी ऐवान सदर पे लगाते हैं, फिर वही हुकूमत उलमा को बिठाकर 3 वफाकी वज़रा सामने बैठते हैं, उधर मुखालफत भी करते हैं या उनको सपोर्ट भी करते हैं। तो बस एक ही हुकूमत है, एक रोल उधर है जो हमारे साथ है, एक रोल इधर है। अब इसको आप क्या कहेंगे? इसको तो हम बददियानती कह सकते हैं, धोखा कह सकते हैं, और ये एक आम आदमी नहीं कर रहा है। और ये धोखा, ये बददियानती JUI के साथ तो हो रही है, उस कानून के साथ हो रही है जो कानून सरकारी कानून है, सरकारी बिल है, ख़ुद सरकार ने, हुकूमत ने पेश किया है। हाँ, हमारी सजेशन थी, हमारा एक मुतालबा था, लेकिन आया तो सरकार हुकूमत की तरफ से, तो इसलिए हम इस पर नालान है। ये बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है। हम इस सिलसिले में 17 दिसंबर तक हम इंतज़ार कर रहे हैं। हमारी जो तंजीमात इत्तेहादी मदारस है उस बिल्कुल बरकरार है। फिर हम देखते हैं कि हमने आगे क्या करना है। तीसरी बात, हमारे और PTI के दरमियान हम तारीख इकट्ठे होकर चलाएँगे, नहीं चलाएँगे, लेकिन ये फ़ैसला अभी तक जमीयत उलमा इस्लाम ने नहीं किया है। अगर PTI वाले आते हैं कि हम इकट्ठे जाने हैं तो फिर किस तरह हमने तारीख चलाना है, ये फिर बात की बात है। लेकिन सियासत में कोई चीज़ भी हरफ आखिर नहीं होती मोहित साहब। लेकिन अगर जमीयत उलमा इस्लाम की हिमायत नहीं हासिल होती तहरीक इंसाफ को सिविल नाफरमानी की तहरीक की कॉल के लिए, तो फिर ये कॉल मनसूख की जा सकती है तहरीक इंसाफ की तरफ से? देखें, अभी तो वो कहते हैं ना, देयर आर टू मैनी स्लिप्स बिटवीन द कप एंड द लिप। अभी तो स्टार्ट हुए, लेट्स सी आगे क्या होता है। अभी जैसे असद कैसर साहब ने कहा है, मौलाना साहब से बात करेंगे। हो सकता है बात करने के बाद मौलाना साहब कोई मशवरा दे, हो सकता है PTI वाले कुछ इस पे समझ-बूझ करें, हो सकता है इसका कुछ हो, और ये भी हो सकता है कि जो गवर्नमेंट, जो मुझे सुनने में आ रहा है कि गवर्नमेंट माइट डू समथिंग। और मेरी नज़र में अगर आप मुझसे पूछें, अगर हमने मुल्क को आगे बढ़ाना है तो हमें इस जगह पे कहीं ना कहीं एक अपॉर्चुनिटी लेके उस ब्रेक थ्रू को करना है। इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी कि आप लोग, वो सारे लोग, और ये याद रखें, इसमें फॉर एग्जांपल यास्मीन राशिद साहिबा की मैं बात कर लेता हूँ, उनके ऊपर तो कानूनन CRPC 497 सब क्लॉज 1 के तहत उनको बेल मिल जानी चाहिए। तो अगर आप चंद जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड लोग हैं, जो कि ऑलमोस्ट सारे हैं, उनको अगर आप बेल पे देते हैं, उनमें से कोई ऐसा शख्स नहीं है जो अपने केसेस के ऊपर हावी हो सके या मुल्क से भाग सके समथिंग। सो इट इज़ अ गुड स्टार्ट, इट्स अ गुड CBM, ठीक है ना, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स में से एक अच्छी चीज़ है। और उसके बाद आप इन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं। अगर आप इस अपॉर्चुनिटी को नहीं लेकर जा सकते तो ये आपकी नालायकी है, ये गवर्नमेंट की नालायकी है। मतलब अगर मुझे गवर्नमेंट, एज अ गवर्नमेंट में इस गिलास को नहीं संभाल सकता और मुझसे ये गिलास गिर जाता है क्योंकि मेरे हाथ कांप रहे होते हैं या मेरे काम पे टांग रही होती है, तो फिर इसका मतलब है आई एम नॉट गुड फॉर दिस जॉब। गवर्नमेंट के पास बड़े इख्तियारात भी होते हैं, बड़े पावर्स भी होते हैं और बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। तो इनको अगर ये उस काबिल नहीं है तो इनको वैसे ही उधर नहीं होना चाहिए, और अगर ये उस काबिल है, इनको वहां बिठा दिया गया है, तो फिर दे शुड नो हाउ टू बिहेव इन दैट सीट। ज़ाहिद महमूद साहब, अब हुकूमत का और रियासती इदारों का मौक़िफ़ ये है कि मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए, अमन व अमान कायम करने के लिए और बेहतर मुस्तकबिल के लिए ये ज़रूरी है कि इस तरह के एहतजाज ना किए जाएँ जिससे मुल्क का निज़ाम मुतासर हो, रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासर हो सके, कारोबार और सनत रुक जाए। तो उस सूरत में सिविल नाफरमानी की तहरीक की कॉल, और अगर जमीयत उलमा इस्लाम का भी मुतालबा पूरा नहीं होता तो वो लॉन्ग मार्च करेंगे इस्लामाबाद की तरफ, कह चुके हैं। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने कहा उस मौके पर कायम है, उसके फिर क्या असरात हो सकते हैं आपके ख्याल से? देखिए जुनैद, पाकिस्तान जो है ना, अनफॉर्चुनेटली इस वक्त हमें समझने की ज़रूरत है कि एवरी सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान इज़ अंडर स्ट्रेस। वो थोड़ा सा स्ट्रेस फील कर रहा है। विद ऑल माई रिस्पेक्ट, मैं डेमोक्रेसी का बहुत बड़ा हामी हूँ और पाकिस्तान के हर मसले का हल डेमोक्रेसी के बीच में है। ये पाकिस्तान में किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए, और इदारे जब उसके मातहत अपनी डेमोक्रेटिक हेड्स के नीचे चलेंगे, चीज़ें चलेंगी तो बहुत बेहतर चलेंगी। देखिए, डेमोक्रेसी की जो एप्लीकेशन है ना, ट्रू स्पिरिट ऑफ द डेमोक्रेसी, उसका एप्लीकेशन पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इसको लिंक करूँगा अभी कि मौजूदा हालात से। ट्रू स्पिरिट, हम पावर में तो आ जाते हैं। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसी पार्टी नहीं है सिवाय चंद पार्टियों की जो हुकूमत में ना हो। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, मुस्लिम लीग की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी कोलिशन में और अपनी इंडिपेंडेंट हुकूमत है, साथ कोलिशन में चल रही हैं। तो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस इन पार्टीज़ कोई डायलॉग इस्टेब्लिश करना पड़ेगा।
डेमोक्रेसी के अंदर ही कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन है, डेमोक्रेसी के अंदर ही स्पेस है, डेमोक्रेसी के अंदर ही जब ये डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस अपनी पार्टीज़ ये अपनी जगह ले लेंगी तो ऑटोमेटिकली इदारों की जो स्पेस आप कह रहे हैं ना जिसके ऊपर लोग शक रहे, वो खुद ब खुद स्क्वीज़ तो मैं नहीं कहूँगा, वो अपनी जगह पे चले जाएंगे। जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते, जब एक रेड लाइन क्रॉस होती है तो फिर इंटरफेरेंस होती है और फिर कुछ इंडिविजुअल कैरेक्टर्स वो जिस तरह का हम पहले बात कर रहे थे वो अपना एक रोल उनको मिल जाता है, विच इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। तो यहाँ पे डायलॉग इस्टेब्लिश करना पड़ा। अब देखिए पाकिस्तान के इस वक्त जो है दो बड़े चैलेंजेस हैं। नंबर वन इज सिक्योरिटी एंड इकॉनमी। मेरी एज अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, नॉट एज अ एक्स जर्नल और डिफेंस एनालिस्ट, एज अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान सबसे ये दरख्वास्त होगी कि पाकिस्तान को एक स्ट्रेटेजिक पॉज की ज़रूरत है सिवाय इकॉनमी और सिक्योरिटी के। और ये जो हमारे अपने इंटरनल इश्यूज़ है, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, मुस्लिम लीग हो या कोई पार्टी, ये फोर्सेस ऑफ ऑर्डर हैं, हमने इनको किसी ना किसी शेप में अच्छे तरीके से चलाना है। हमारी प्रॉब्लम ये होती है कि जब हम कल्ट फॉलोइंग या लीडरशिप के कहने के ऊपर या तहरीकें हाईजैक हो जाती हैं, और सबसे ज़्यादा मेरी नज़र में होती है हमारे पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ जो एफर्ट इतनी कर रहे होते हैं। वो पॉलिटिकल वर्कर किसी पार्टी को, वो पाकिस्तान का असासा है। फिर ये तो हमें उस तरफ ले जाता है सवाल के जो सुप्रीम कोर्ट में भी आई खबर सामने है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से फ़ौजी अदालतों को मुकदमात का फ़ैसला सुनाने की इजाज़त देने से मुतालिक इस्तदा मुस्तरद कर दी। ये कहा कि इसका मतलब ये होगा कि आर्मी कोर्ट्स का इख्तियार तस्लीम कर लिया जाए। उस पर हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है? और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू होने की खबर आने के बाद क्या असरात होंगे? ब्रेक के बाद ही पूछेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में खुशामदीद बात हो रही थी कि सिविलियन मुल्ज़िमान के ट्रायल की इजाज़त देने से मुताल्लिक मसला होगा और हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है। अफनानुल्लाह साहब, आज की इस बड़ी खबर के नतीजे में किस तरह का प्रेशर बढ़ सकता है? आपकी जमात चाहती है कि जो सिविलियन मुलव्विस हैं 9 मई के वाक़यात में, उनका ट्रायल फ़ौजी अदालतों में हो? देखिए, इसके अंदर जो लीगल ओपिनियन है वो तो लॉ मिनिस्ट्री दे सकती है कि उनका एग्जैक्टली क्या कहते हैं, इसके ऊपर क्या मामला है। मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल ये है कि अगर आप माजी को देखें तो ये हुआ है कि जिन लोगों ने डायरेक्ट हमले किए हैं फ़ौज के ऊपर या इस तरह, उनका जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल हुआ है। तो अब एग्जैक्टली इसके ऊपर क्या सिचुएशन आती है वो उसके ऊपर ज़ाहिर लॉ मिनिस्ट्री इसके ऊपर बेहतर कमेंट कर सकती है। मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि जो बात जनरल साहब ने कही कि ये डेमोक्रेसी के अंदर तमाम मसाइल के हल हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और इसको अगर आप बात को जो रीजनल कॉन्टेक्स्ट है उसमें रखें तो आपको ज़्यादा समझ में आता है कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है। आप देखें, अगर सीरिया में पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर हो सकती होती तो शायद आज उनके ये हालात ना होते। अगर लीबिया में पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर हो सकती होती तो आज उनके ये हालात ना होते। होता यही है कि जब मुल्क में जमहूरी निज़ाम नहीं होता तो फिर डिक्टेटोरियल निज़ाम आता भी बाय फोर्स है, जाता भी बाय फोर्स है। तो इसलिए अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमारे मुल्क में जैसी भी जमहूरियत है कमज़ोर है, लेकिन ये इसी निज़ाम को बेहतर करके ही हम मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं। सही है। अफनान साहब, वक्त कम है। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, जो 9 मई की जुडिशल तहकीकात की दरख्वास्त है वो आपको मालूम होगा समाअत के लिए मंजूर हुई है, वो बानी PTI का मौक़िफ़ है उस पर। उससे मसला हल हो सकता है अगर वो जुडिशल कमीशन तहकीकात करे? देखिए, मेरे ख़्याल में अगर फ़र्ज़ करे अदलिया आज़ाद हो, आज़ाद माहौल में वो फैसले कर सकते हैं, फिर तो उसका कोई फ़ायदा होगा। लेकिन मैं अगर देखूं अदलिया को और अदलिया की जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो सूरत हाल है, मुझे नहीं लग रहा है कि PTI जो मुतालबा, जो तवक्कुआत, जो उम्मीद रखते हैं अदलिया से, उनको वो नताइज नहीं मिलेगी। एक बात और मैं ऐड करता हूँ, वो ये जनरल साहब ने कहा कि मुल्क का बुनियादी मसला सिक्योरिटी और अकानमी, ये 2 इश्यूज़ हैं। अब सिक्योरिटी बहरान क्यों है, अकानमी बहरान क्यों है? इसका बुनियादी वजह सियासी बहरान है। जब सियासी इस्तेहकाम ना हो तो आपकी इकानमी भी ठीक नहीं होगी, आपकी अमन व अमान भी ठीक नहीं होगा। अब सियासी इस्तेहकाम क्यों नहीं है? जमहूरियत नहीं है उस मुल्क में, क्योंकि जमहूरियत इसलिए नहीं है कि साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं हुए 8 फरवरी को। तो जब तक आप इस इंतखाबी प्रोसेस को रिवर्स नहीं करेंगे, मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं करेंगे, जितना ही जमहूरियत के तराने आप लपते रहेंगे, न इससे सियासी इस्तेहकाम आएगा, न इकानमी इस्तेहकाम आएगा, न सिक्योरिटी इस्तेहकाम आएगा। प्रोग्राम हम ख़त्म करेंगे। मौलाना साहब कह चुके हैं असम्बली के फ्लोर पर कि अब आगे बढ़ना है, जैसी भी हुकूमत है उसको हमें तस्लीम करके निज़ाम को बेहतर करने की कोशिश करनी है। मौलाना का अब भी मुतालबा ये है कि अगर आप चाहते हैं इस्तेहकाम, तो इसका एक ही रास्ता है, साफ और शफाफ इंतखाबात और जल्द अज जल्द इंतखाबात। सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म होता है। कैपिटल टॉक से इजाज़त दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी।